اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبَ، اور تم لوگ جھوٹ بولنے سے بچو، فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي لِلْفُجُورِ، کیونکہ جھوٹ برائی کا راستہ دکھاتا ہے، وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي لِلنَّارِ، اور برائی جہنم کا راستہ دکھاتی ہے۔ یہاں تک کہ مذاق میں بھی جھوٹ بولنے کی اجازت بالکل نہیں ہے۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَيْلٌ لِلَّذِي يُحَدِّثُ فَيَكْذِبُ، تباہی ہے اس شخص کے لیے جو بولتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے، لِيُدْهِقَ بِهِ الْقَوْمِ، تاکہ اس جھوٹ سے لوگوں کو ہنسائے، وَيْلٌ لَّهُ وَيْلٌ لَّهُ، تباہی ہے اس کے لیے تباہی ہے اس کے لیے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا زعیم ببیت فی وسط الجنہ، میں گارنٹی دیتا ہوں جنت کے بیچ میں ایک گھر کی، لمن ترک الکذب وان کان مازحا، جو مذاق میں بھی جھوٹ بولنا چھوڑ دے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔